السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ڈیجیٹل لیلن 6868 سائڈ پرنٹ لیس شرٹ کا فرنٹ ہے, اور یہ ہے اس کا گلا ایمبرائڈری. جی ایم پرنٹ سے شرٹ کا فرنٹ ہے, بیک سائڈ دو بازو, اور اس کے ساتھ ہے ڈیجیٹل بیمبر کا دوپٹہ. ایک والیوم, آٹھ سوٹ, آٹھ ڈیزائن, آٹھ کلر الگ الگ.